डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। 8वीं जमात के लिए साइंस सब्जेक्ट में हमारा जो लेसन है एडोलिसेंस, रीचिंग द एज ऑफ एडोलिसेंस, मैं ज़हूर अहमद शेख GM गुलूसा से। तो इस लेसन में जो हमारा आज का टॉपिक है वो मेंस्ट्रुएशन है, और इसी रिलेटेड बहुत सारी टर्मिनोलॉजीज़ हैं जिनको मैं आपको एक एक करके डिस्क्राइब करूँगा और एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा। तो सबसे पहले आपने कल पढ़ा प्यूबर्टी हार्मोन्स, सेक्स हार्मोन्स क्या है इंसान में, ह्यूमन बीइंग्स में उनका रोल क्या है। तो एक पीरियड आता है जिसको हम प्यूबर्टी कहते हैं या रिप्रोडक्टिव मैच्योरिटी जब आती है इंसानों में, तो उस वक्त बहुत सारे चेंजेस होते हैं। तो जब वमेन की बात करेंगे हम, जहनस कत करो, अख पीरियड स्टार्ट ये प्यूबर्टी ये बालिग अख जब वो बालिग होती है, जब वो रिप्रोडक्टिवली मैच्योर होती है, तो उसमें एक पीरियड स्टार्ट होता है, दैट इज़ कॉल्ड मेंस्ट्रुएशन। ये मेंस्ट्रुएशन क्या होती है? इट्स ए ब्लीडिंग फ्रॉम द यूटेरस इन द वुमन, मैच्योर गर्ल जो होती है, या मैच्योर कूर मैच्योर मंथली तमिस मज पीरियड पीरियड दैट इज़ कॉल्ड मेंस्ट्रुएशन। ब्लीडिंग होती है मंथली, दिस प्रोसेस दिस पीरियड इज़ कॉल्ड मेंस्ट्रुएशन। तो ये बराबर एक महीने में के बाद होती है, 28 डेज़ और 30 डेज़, और कभी कभी ये 35 डेज़ के बाद भी आती है। तो नॉर्मल जो पीरियड है इसका, ये 28 से लेकर 30 डेज़ के बाद ही होता है। तो ये क्यों होता है? जब एग बन जाता है एक फीमेल में, या तथ में फीमेल गेमीट बनान, अगर न सह फर्टिलाइज गि मेल गेमीटस सत, तो सह क्या करा काम, यूटेरस वाल फीमेलस मज सह रप्चर गसान, तो ये एग रिलीज गसान इन द फॉर्म ऑफ ब्लड, and this bleeding from the uterus of the woman or mature girl, if the egg cell is not fertilized, the egg cell has not been fertilized, this flow is called menstrual flow or menstruation. And the other term for this, बहुत सारी लैंग्वेज में इसको हम पीरियड्स कहते हैं, दिस इज कॉल्ड मेंस्ट्रुएशन। तो जब मेंस्ट्रुएशन एक पहली बार जब स्टार्ट होता है, जब ये मेंस्ट्रुएशन जब ये पीरियड स्टार्ट होता है पहली बार किसी भी लड़की में, तो उस पीरियड को हम मीनार्क कहते हैं, MENARCH, मीनार्क। दिस पीरियड इज कॉल्ड मीनार्क, फर्स्ट ऑकरेंस ऑफ मेंस्ट्रुएशन, एंड इट लास्ट्स अप टू 45 years to 50 years। तो जो जाके स्टॉपेज जब होती है, जब ये मेंस्ट्रुएशन पीरियड स्टॉप होता है औरतों में, तो उस पीरियड को जब ये स्टॉप होता है, जब मेंस्ट्रुएशन ये बंद गसान, ये पीरियड बंद गसान, मगर ये बंद कर गसान, ये गसान आफ्टर 45 to after 50 years of age। अमुक मतलब गो अथ पीरियड वन मीनोपॉज। दिस पीरियड व्हेन दिस मेंस्ट्रुएशन दिस ब्लीडिंग it stops in the woman at the age of 45 or 50 years, this period is called menopause। तो इसका मतलब है कि 50 साल के बाद एक औरत प्रेग्नेंट नहीं रह सकती है, क्योंकि जब ओव्यूल ही नहीं बना या एग ही नहीं बना, तो मेंस्ट्रुएशन फ्लो स्टॉप हो जाता है। इसका मतलब है कि 50 ईयर्स के बाद। तो कोई रेयर केस है, कोई रेयर केस होता है जिसमें ये होता है। तो उसके बाद है मेंस्ट्रुअल साइकिल। मेंस्ट्रुअल साइकिल है, ये प्रोसेस है ओव्यूलेशन का एंड मेंस्ट्रुएशन का। ओव्यूलेशन मीन्स ये एग बनना, फीमेल में ये गेमीट बनना, फीमेल सेक्स बनना, फीमेल में वुमन में या मैच्योर गर्ल में ओव्यूल बनना या एग बनना, प्रोसेस ऑफ ओव्यूलेशन इसी को कहते हैं हम। जब ये एग बनता है फीमेल में या ये फीमेल सेक्स बनता है फीमेल में, उस प्रोसेस को, इसको हम ओव्यूलेशन कहते हैं। इस प्रोसेस को और उसके बाद इस ओव्यूल का रिलीज होना इन द फॉर्म ऑफ ब्लड या मेंस्ट्रुएशन होना, इस साइकिल को हम मेंस्ट्रुअल साइकिल कहते हैं। एंड दिस साइकिल इज ऑलवेज कंट्रोल्ड बाय हार्मोन्स, जिनको हम सेक्स हार्मोन्स कहते हैं, जो आपने इन दोनों कंटिन्यूसली पढ़ा, जिसको हम एस्ट्रोजन भी कहते हैं। एस्ट्रोजन जो फीमेल सेक्स हार्मोन है। हार्मोन्स बहुत सारे किस्म के हैं, सेक्स हार्मोन अलग हैं हर एक इंसान में। दो किस्म के हार्मोन्स हैं जो आपने पढ़ा, टेस्टोस्टेरोन और एस्ट्रोजन, और इनका फंक्शन भी आपने पढ़ा। तो उसके बाद है सेक्स जो होती है, सेक्स डिटर्मिनेशन इन बेबी, बच्चा लड़का होगा या लड़की होगी, ये डिपेंड करता है सेक्स क्रोमोसोम्स पर। जो मेल होता है, जो इंसान मोहनू
أمِس منٛز چھُ آسان دۄیہِ قٕسمٕکۍ کروموزوم سیکس کروموزوم یِمن أسۍ وَنان چھِ دے آر ایکس اینڈ وائی ایکس اور وائی ہوتا ہے میلز میں دو قسم کے کروموزومز ہوتے ہیں جن کو ہم سیکس کروموزوم کہتے ہیں ایکس اور وائی اسی طرح فیمیل میں بھی سیکس کروموزوم ہوتے ہیں لیکن وہ دونوں ایک ہی ہوتے ہیں ایک قسم کے ہوتے ہیں ایکس اینڈ ایکس تو اس کا مطلب ہے جب فیمیل میں جب ایگ بنتا ہے تو وہ ایکس ہی ہوتا ہے کوئی بھی گیمیٹ بنے گا تو ایکس ہی ہوتا ہے لیکن جب میل میں جو سپرمز بنتے ہیں میل گیمیٹ جو بنتا ہے میل سیکس بنتا ہے وہ دو قسم کے ہوتے ہیں آدھے سپرمز ایکس ہوتے ہیں اور آدھے سپرمز وائی ہوتے ہیں کینٛہہ گیمیٹس چھِ آسان ایکس کینٛہہ گیمیٹس چھِ آسان وائی یِژ پٲرۍ کاپولیشن گژھان چھِ میل فیمیل رلان چھِ تِم چھِ کران یِژ پٲرۍ یہِ کاپولیشن چھِ گژھان میل گیمیٹ چھُ رلان فیمیل گیمیٹ سۭتۍ بیبی چھُ بنان فرٹیلایزیشن چھِ گژھان میل گیمیٹ فیمیل گیمیٹ سۭتۍ رلنس چھِ وَنان فرٹیلایزیشن یُتھُے یہِ رلان چھُ اَتہِ چھِ پتہٕ بنان زایگوٹ تٔتھۍ زایگوٹس پتہٕ بنان ایمبریو اور وہی ایمبریو جا کے پھر بیبی بن جاتا ہے تو اگر میل سُنٛد ایکس رلیو فیمیل سندس ایکس سۭتۍ تو بیبی جو ہوگا وہ فیمیل ہوگا اس کا مطلب ہے اگر میل کا وائی کروموزوم ایکس کروموزوم سے ملے گا تو اس کا مطلب ہے جو بچہ ہوگا وہ میل ہوگا وہ لڑکا ہوگا تو یہیں پر آپ کو میں بتا دوں اس کا مطلب ہے یہ میل پر ڈپینڈ ہے میل کے کروموزومس پر ڈپینڈ ہے میلس منٛز چھُ ایکس تہِ آسان وائی تہِ آسان اگر وائی رلیو ایکسس سۭتۍ تیٚلہِ چھُ میل آسان تیٚلہِ زٮ۪وان چھِ لڑکہٕ اگر ایکس میل سُنٛد رلیو فیمیل سٕنٛدس ایکسس سۭتۍ تیٚلہِ چھِ لڑکی زٮ۪وان تو اس کے لیے بہت سارے متھس اور ٹیبوز ہیں ریپروڈکشن کے میں جو ہم کہتے ہیں بہت سارے متھز ہیں مطلب فالس بلیف چھِ أسۍ وَنان کہ واریاہ چیٖز چھِ تِم فالس بلیف کیا چھِ کہ ماجی چھِ ریسپانسبل کوٗر زیا نیٚچو زیا نہ یہ مرد کے کروموزوم تک ہوتا ہے سیکس کروموزوم ایکس آر وائی تو اسی سے پھر جا کے پتہ چلتا ہے کہ لڑکا ہو گیا لڑکی ہوگی تو اس کا مطلب یہ متھ ہے یہ چھُ فالس یہ چھُ اپُز سٹیٹمنٹ کہ موج چھِ ریسپانسبل آسان امہِ خٲطرٕ کینٛہہ کہ لڑکہٕ زییا یا لڑکی زیہِ یِتھے پٲٹھۍ چھُ کینٛہہ ٹیبوز مطلب گوٚو کینٛہہ چیٖز چھِ سوسایٹی منٛز یِوان کُنہِ پریگننٹ لیڈی چھِ دپان ژٕ مہٕ کر یِم کامہِ کینٛہہ کُنہِ وقتہٕ گوٚو سُہ چھُ اکھ سوشلی اکھ کسٹم اکھ آسان سوشلی کسٹمس منٛز چھُ رُکاونہٕ یِوان کانٛہہ کٲم کرنہٕ نِش دیٹ از کالڈ ٹیبوٗ یِم ٹیبوٗز کیاہ چھِ فار ایگزامپل ییٚلہِ زنہِ گژھِ مینسٹریشن تتھ چھِ وَنان ژٕ مہٕ کر کچنس منٛز کٲم کینٛہہ ژٕ ہسا گژھکھ یِم ہسا چھِ یہِ ہسا چھِ غلط اَمہِ سۭتۍ ہسا گژھن بانہٕ خراب خراب مگر دِس از رانگ دِس از ٹیبوٗ یِتھے پٲٹھۍ کہ لڑکس کُن ہسا وٕچھ کانٛہہ کوٗر جوٗرنگ مینسٹریشن وہ پریگننٹ ہو جائے یہ بھی ٹوٹلی غلط ہے لیکن اس کے لیے جو آپ دیکھو گے ہمارا اسلام جو ہے اسلام میں ٹوٹلی یہ بالکل متھز ہیں یہ بالکل غلط ہے اس میں آلریڈی یہ ہوا بالکل اوپنلی ہے کہ یہ سارے جو بلیفس ہیں یہ متھس ہیں دیز آر آل متھس ان کو بالکل ڈسکارڈ کیا گیا ہے اسلام میں یہ ٹوٹلی غلط ہے تو اس کے باوجود پھر ہے ایڈولسنٹ پریگننسی جو ہوتی ہے تو قانونی قانون کے لحاظ سے ایک لڑکی 18 سال کی ہونی چاہیے اور لڑکا 21 سال کا ہونا چاہیے تب جا کے وہ شادی کر سکتے ہیں اگر اس سے پہلے شادی کر لیں گے کوئی تو اس کو ہم کہتے ہیں ایڈولسنٹ پریگننس جب بھی کوئی لڑکی پریگننٹ ہو جاتی ہے بیفور دس ایج 18 سال سے پہلے کوئی لڑکی پریگننٹ ہو جائے گی تو اس کو ہم کہتے ہیں ایڈولسنٹ پریگننس اور یہ ارلی چائلڈ ہوتا ہے لیکن یہ بالکل غلط ہے کیونکہ اس میں جو لڑکی ہوتی ہے وہ مینٹلی اور فزیکلی فٹ نہیں ہوتی ہے مدرہڈ کے لیے اس کے لیے وہ ایک ہرڈل بن جاتی ہے اس کی ایجوکیشن کے لیے اور اس میں دوسرے بہت سارے ایسی چیزیں آتی ہیں جو کہ وہ کر نہیں سکتی ہے اس کا مطلب ہے کہ ایٹ لیسٹ قانونی لحاظ سے 18 سال کی لڑکی ہونی چاہیے اور 21 سال کا لڑکا ہونا چاہیے تب جا کے وہ شادی کر سکتے ہیں لیکن اسلام میں ایسا نہیں ہے اسلام میں 12 سال کا لڑکا جوان ہوتا ہے اور تقریباً 9-10 سال کی لڑکی جوان ہوتی ہے لیکن پھر بھی رسم کی بات نہیں کریں گے پھر ایج کے حساب سے تو ہمارے اس اسلام میں یہ ایج مقرر نہیں کی گئی ہے وہ تو بالغ ہونے کے بعد ہی پتہ چلتا ہے کہ ہم کس وقت ایک لڑکی یا لڑکے کی شادی کر سکتے ہیں تو کچھ متھز ہیں اس بارے میں جو آپ کو میں نے بتا دی تو ان جو ٹرمز میں نے آپ کو پڑھائی مینسٹریشن مینوپاز میناک اور سیکس کس طرح ڈٹرمنیشن ہوتی ہے لڑکا ہوگا لڑکی ہوگی دیز آر آل آپ کو ایکسپلین آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آیا ہوگا تو انشاءاللہ
اب ہمارا اس ٹاپک میں اس لیسن میں ہمارا لاسٹ جو ٹاپک ہے وہ ہے ریپروڈکٹیو ہیلتھ. ریپروڈکٹیو ہیلتھ میں بہت ساری نیوٹریشنل نیڈز ہوتی ہیں. ایکسرسائز کے بارے میں میں آپ کو کل بتا دوں گا کہ ریپروڈکٹیو ہیلتھ کیا ہوگی. انشاءاللہ وی ول سی یو ان دا نیکسٹ ٹاپک. باقی وسلام.